ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج کا جو درس ہوگا اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک صفت الجمال سے متعلق ہوگا. اللہ سبحانہ وتعالی کی کئی ایک صفات ہیں جنہیں اللہ کی توفیق سے ہم نے پڑھا ہے. کم و بیش 40 کلاس یا 40 دروس ہو چکے ہیں اس موضوع سے متعلق. تو آج جو ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت الجمال سے متعلق ہم لوگ پڑھیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی کی وہ صفات جسے ہم صفات ذاتیہ کہتے ہیں، یعنی جیسے اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے یدان ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے عین، اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے وجہ، یہ جو صفات ہیں جنہیں صفات ذاتیہ کہا جاتا ہے، انہی میں سے الجمال یہ اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات ذاتیہ میں شمار ہوتا ہے. کتاب و سنت میں یہ ثابت ہے. یہاں ایک بات میں آپ کو بتلا دوں کہ پچھلے دروس میں ایک مستقل درس اسی موضوع سے متعلق ہوا تھا کہ اہل السنہ والجماعہ کا یہ موقف ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی کسی اسم سے، جو اسم کے کتاب و سنت سے ثابت ہو، اس اسم سے اللہ تعالیٰ کی صفت بنائی جا سکتی ہے. جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک نام ہے الحکیم، اس سے صفت بنائی جاتی ہے الحکمہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک اسم ہے العزیز، اس سے صفت بنائی جاتی ہے العزہ. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ایک اسم ہے القوی، اور اس سے اللہ تعالیٰ کی صفت بنائی جاتی ہے القوة. ویسے ہی اس کے عکس، اس کے مقابل ایسا نہیں کر سکتے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی کسی صفت کو رکھ کر اللہ کا اسم بنایا جائے، ایسا نہیں کر سکتے. اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات میں سے ایک صفت ہے صفت نزول. اللہ سبحانہ وتعالی رات کے آخری حصے میں نازل ہوتا ہے، وہ صفت ہے اللہ تعالیٰ کی. صفت نزول صفات فعلیہ میں سے ہے، اللہ کے ارادے پر منحصر ہے. لیکن کیا اس سے اللہ کا نام بنا دیں گے النازل، اور یوں عبد النازل نام رکھ دیں گے؟ نہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات کو رکھ کر کے اللہ کا نام نہیں بنایا جاتا. لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو اسماء حسنہ ہیں، جو مطلب معدود ہیں، شمار میں آتے ہیں، گنے گئے ہیں، اس کو رکھ کر کے اللہ کی صفات بنائے جا سکتے ہیں. صفات تو بہت ہیں رب العالمین کے. ویسے ہی آج جس موضوع سے متعلق ہم درس دینے جا رہے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت الجمال، یہ دراصل اللہ سبحانہ وتعالی کا ایک اسم الجمیل سے ماخوذ ہے. یہ بتلانے کے لیے میں نے وہ باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں جو پچھلے دروس کی ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کا جو اسم ہے الجمیل، یہ حدیث سے ثابت ہے، اور کئی ایک علماء نے اس موضوع سے متعلق گفتگو کی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ میں سے الجمیل بھی ہے. میں آپ کو یہاں پر بطور تنبیہ کے ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ میں سے، اسماء حسنہ سے متعلق آپ دیکھیں گے کہ مصحف کے ایک کنارے پر اللہ تعالی کے نام لکھے ہوئے رہتے ہیں. اس میں بیشتر نام اللہ ہی کے نام ہیں جو قرآن اور حدیث سے ثابت ہیں، لیکن کچھ ایسے ہیں بس جو لکھ دیے گئے ہیں، اور وہ لکھ دیے گئے ہیں غیر ذمہ داری کے طور پر نہیں، بلکہ ضعیف حدیث کی بنیاد پر لکھ دیے گئے ہیں. ایسے نہیں کہ غیر ذمہ داری کے طور پر. اللہ سبحانہ وتعالی کے کچھ اسماء حسنہ کے نام پر ضعیف احادیث میں کچھ نام ملتے ہیں، وہ بہرحال اس سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے نام کتاب و سنت سے جو ثابت ہیں وہی. لیکن ایک تنبیہ جو مجھے کرنی ہے آپ کو، یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے اسماء حسنہ 99 ہی ہیں کیا؟ نہیں، کتنے ہیں اللہ کو معلوم، لیکن جو قرآن اور حدیث میں بیان کیے گئے ہیں وہ 99 ہی ہیں کیا؟ نہیں، 99 سے زیادہ ہیں، 100 سے زائد ہیں.
تو ان میں سے الجمیل یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں ایک ثابت شدہ نام ہے. قدیم علماء میں سے امام بیہقی رحمہ اللہ، ان کی جو کتاب الاسماء و صفات ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ پر جب آپ نے گفتگو کی تو اس میں الجمیل سے متعلق بھی آپ نے گفتگو فرمائی اور کہا کہ اللہ کے اسماء حسنہ میں سے یہ بھی ایک نام ہے. قدیم علماء میں سے ایک عظیم عالم دین ہیں امام خطابی رحمہ اللہ، معتبر عالم دین. آپ نے بھی الجمیل کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں شمار کیا ہے. حافظ بن حزم اندلس کے عظیم عالم دین رحمہ اللہ، آپ نے اپنی کتاب المحلہ میں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں اس کو شمار کیا ہے. ویسے ہی ہمارے معاصر اور ہمارے ماضی قریب کے علماء میں سے شیخ ابن العثیمین رحمہ اللہ نے بھی آپ کی جو القواعد المثلی جو کتاب ہے اس کی شرح کرتے ہوئے، آپ نے اپنا متن بھی انہی کا ہے اور قواعد انہوں نے ترتیب دی ہیں اور پھر شرح بھی آپ ہی نے کی ہیں، آپ نے اللہ کے اسماء حسنہ میں سے الجمیل بھی آپ نے ذکر فرمایا ہے. حدیث میں ابھی آپ کو پڑھ کر کے سناؤں گا، لیکن یہ بتلانا چاہ رہا ہوں کہ اس اسم کو رکھ کر کے اللہ تعالیٰ کی یہ صفت جو ہے مطلب ثابت کی جاتی ہے. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب الایمان، صحیح مسلم میں کتاب ہے کتاب الایمان، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ صحابی رسول، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لا يدخل الجنہ من كان في قلبه مثقال ذرۃ من کبر. اذان ہو جائے گی پھر ہم انشاءاللہ اپنا درجہ جاری رکھیں گے. بارک اللہ فیکم. تو یہ جو حدیث مبارکہ ہے جو صحیح مسلم کی میں نے آپ کے سامنے پڑھ کر کے سنائی ہے کہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس کے دل میں مثقال ذرہ، ذرہ مطلب ایک بالکل نہ دکھائی دینے والا ہلکا چھوٹا سا جو کیڑا ہوتا ہے، کہا کہ اس کے برابر بھی اس کے بقدر بھی اگر کسی کے دل میں کبر ہو تو وہ جنت میں داخل نہیں ہوگا. جب یہ بات کہی اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک صحابی نے کہا کہ اے اللہ کے رسول کہ ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا ونعله حسنة. ایک شخص تو چاہتا ہے کہ اس کا لباس اچھا ہو، اس کے چپل اچھے ہوں، مطلب کہنا یہ چاہتے تھے کہ یہ بھی کبر ہے کیا. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ جمیل ہے. اللہ کے رسول نے کیا کہا علیہ الصلوۃ والسلام، ان اللہ جمیل یحب الجمال، اللہ جمیل ہے اور جمال کو پسند فرماتا ہے. یعنی حسن لانا چاہیے اپنے لباس میں، اپنے رہن سہن میں، اپنے چپل میں، جہاں رہتے ہیں اس جگہ میں، اپنے استعمال کی چیزوں میں حسن، بہرحال اس کو نمایاں کرنا چاہیے، یہ اللہ کو پسند ہے، مطلوب ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کبر تو یہ ہے کہ بطر الحق، حق بات آئے اور آپ انکار کر دیں، نہ مانیں، یا وغمت الناس، یا لوگوں کی تحقیر کریں، لوگوں کو آپ معمولی سمجھیں، حقیر سمجھیں. کہا کہ یہ کبر ہے، ورنہ آپ اپنے آپ میں اچھے رہنا چاہتے ہیں، جمال لانا چاہتے ہیں، خوبصورتی لانا چاہتے ہیں، تو مطلوب ہے اللہ کو، تو ہونا چاہیے. تو ان اللہ جمیل، اللہ جمیل ہے. اللہ کے رسول نے علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے اسماء حسنہ میں سے کہا کہ اللہ جمیل ہے. عبد الجمیل نام رکھا جا سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت جمال، یہاں میں آپ کو بتلاتا ہوں کہ حافظ ابن القیم رحمہ اللہ جو بہت عظیم عالم دین ہیں، 8ویں صدی ہجری کے، 741 ہجری، 51 ہجری آپ کا سن وفات ہے، آپ نے یعنی یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ، یہ بہت ہی مطلب عظیم کتاب ہے آپ کی. یہ جو کتاب دیکھ رہے ہیں آپ یعنی النونیہ، القصیدہ النونیہ، اس کا اصل تو نام ہے الکافیہ الشافیہ فی الانتصار للفرقان ناجیہ، یعنی اہل السنہ والجماعہ کا پورا تعارف، اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ، ان کا منہج، پوری تفصیلات آپ نے اشعار کی شکل میں لکھا ہے. بہت عظیم کتاب، بہت عظیم کتاب. جیسے دیگر اہل علم نے عقیدہ اور منحص پر جو کتابیں لکھی ہیں نا، آپ نے اشعار میں لکھا، ایسے نہیں کہ نثر میں نہیں لکھا، نثر میں بھی لکھا آپ نے، لیکن منظوم بھی آپ نے لکھا. اس میں ایک ایک باریکی کا خیال رکھا آپ نے. ابھی آج کا جو ہمارا موضوع ہے، دیکھیے حافظ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ فصل نمبر جو ہے 87 ہے 80/7، اور اس میں جو شعر جو ہے، شعر اس کا جو نمبر ہے 3236 سے لے کر کے 3238 تک، آپ نے بہت دلچسپ انداز میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اس نام الجمیل اور الجمال کا تعارف فرمایا. اب فرماتے ہیں وَهُوَ الْجَلِيلُ، نہیں نہیں وَهُوَ الْجَمِيلُ
علی الحقیقت کیف لا وجمال سائر هذه الاکوان. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جمیل ہے اور کیسے نہیں ہوگا جمیل وہ، اس کی پوری کائنات دیکھو جمال سے بھری ہوئی ہے اور وہ کیسے جمیل نہیں ہوگا، سمجھ رہے؟ پوری کائنات کو اللہ نے جمال سے بھر دیا ہے اور وہ جمیل نہ ہو کیسے؟ اس کے بعد آپ نے لکھا من بعض آثار الجمال فربها اولى واجدر عند ذي العرفان. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوقات اس قدر جمال سے بھری ہوئی ہیں، اللہ نے انسانوں کو جمال سے پر کیا ہے، انسان کے ساتھ ساتھ جو انسان تو عظیم مخلوق ہے لیکن عام مخلوقات میں بھی دیکھیں، لوگ آج کل واٹس اپ پر اور جو ہے مطلب ٹیلی ویژن پر سب دیکھتے ہیں کہ جو ہے مختلف پرندوں کو مختلف جانوروں کو ان کا جو حسن ہے اس کو نمایاں کر کے دکھاتے ہیں کہ کتنی حسین چیز ہے یہ. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مطلب وہ زیادہ لائق ہے کہ جو جمیل ہو ان سب چیزوں سے، کیونکہ وہ خالق ہے. پھر آپ نے لکھا فجماله بالذات والاوصاف والافعال والاسماء بالبرهان. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ، اس کے صفات، اس کے افعال، یہ تو بدرج اولا جو ہے جمال، جمال کا باعث ہیں. یہ جو کتاب ہے اس کی کئی علماء نے شرح بھی کی ہیں، جیسے صحیح بخاری کی شرح کی جاتی ہے، صحیح مسلم کی شرح کی جاتی ہے، ویسے یہ ایک متن کی حیثیت ہے اہل السنہ کے عقیدے کی، اس کی بھی شرح کئی علماء نے کی ہیں. ایک مصر کے عظیم عالم دین ہیں، انہوں نے اس کی شرح کی ہے اور شرح بھی بہت دلچسپ. میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں ان کی عبارت جو ہے. یہ جو شرح جنہوں نے کی ہے، شیخ محمد خلیل حراس، نام سنا ہوگا آپ نے، شیخ محمد خلیل حراس 1916 میں جو ہے ولادت ہے ان کی، 1916 میں پیدا ہوئے وہ، اور 1976 میں آپ کا انتقال ہوا، 1976 میں 76 میں. یہ مصری عالم دین ہے، اظہر یونیورسٹی جو ہے نا جامعۃ الازہر، خالص عشائرہ کی یونیورسٹی ہے وہ، اہل السنہ کی نہیں، عشائرہ کی. وہاں پر آپ نے تعلیم حاصل کی اور آپ نے فلسفہ اور منطق، علم الکلام میں آپ نے خوب مہارت حاصل کی، اور آپ کو بہت چڑ تھی ابن تیمیہ سے رحمہ اللہ. جب آپ نے ڈاکٹری کرنا چاہا تو ڈاکٹری کا جو رسالہ تھا آپ نے مشورہ کیا اپنے اساتذہ سے، دوستوں احباب سے، کہ کون سا موضوع میں اختیار کروں، تو سبھوں نے آپ کو یہی مشورہ دیا کہ ابن تیمیہ پہ رد کیجئے، کہ ابن تیمیہ فلسفے کو نہیں مانتے، منطق کو نہیں مانتے، علم کلام کی مذمت کرتے ہیں، تو آپ ان پہ رد کیجئے. تو انہوں نے سوچ و وچار کے بعد طے کیا کہ ہاں یہی لکھوں گا میں. اس کے بعد آپ نے مکمل 3 مہینے جو ہے مطلب گوشہ نشینی اختیار کی، نہیں سب سے الگ تلگ، اور آپ نے ابن تیمیہ کو خوب پڑھا، ڈوب کے پڑھا آپ نے. اس کے بعد ان کے الفاظ ہیں کہ جو ہے اس سے پہلے میں نے دین کو کبھی نہیں سمجھا تھا اور آج میں نے سمجھا. اور آپ نے ڈاکٹری کا رسالہ سمجھتے ہیں کیا رکھا انہوں نے؟ ابن تیمیہ السلفی، اپنے ڈاکٹری کا عنوان چھپا ہے وہ، خوب تعریف کی انہوں نے. اس کے بعد زندگی لگا دی ابن تیمیہ اور ابن قیم کی کتابوں کی شرح کرنے کی، اس کو مزید سمجھانے کی، اور آپ کی تعلیفات اٹھا کے دیکھیں اسی زمین میں ہیں. اور آپ نے سبحان اللہ العظیم اس قدر عظیم انداز میں اس کو لکھا، اس کی شرح کی آپ نے. عبارت بہت زیادہ ہے جو ہے، اور جو ہے مطلب ہمارے پاس وقت کافی کم ہے. وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ابن القیم رحمہ اللہ کے اشعار کی شرح کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ وَأَمَّا الْجَمِيلُ فَهُوَ اسْمٌ لَهُ سُبْحَانَهُ مِنَ الْجَمَالِ وَهُوَ الْحُسْنُ الْكَثِيرُ وَالثَّابِتُ لَهُ سُبْحَانَهُ مِنْ هَذَا الْوَصْفِ هُوَ الْجَمَالُ الْمُطْلَقُ الَّذِي هُوَ الْجَمَالُ عَلَى الْحَقِيقَةِ فَإِنَّ جَمَالَ هَذِهِ الْمَوْجُودَاتِ عَلَى كَثْرَةِ أَلْوَانِهِ وَتَعَدُّدِ فُنُونِهِ هُوَ مِنْ بَعْضِ آثَارِ جَمَالِهِ فيكون هو سبحانه اولى بذلك الوصف من كل جميل فان واهب الجمال للموجودات لا بد ان يكون بالغا من هذا الوصف اعلى الغايات وهو سبحانه الجميل بذاته واسماءه وصفاته وافعاله. وہی ہے میں آپ کو دو لفظوں میں جو بولنا چاہ رہا ہوں، کہا کہ پوری کائنات کو دیکھو اللہ تعالیٰ نے حسن و جمال سے مالا مال کر دیا ہے. ہر چیز کو، ہمارے لباس کو دیکھیں، ہر ایک لباس کے اندر ایک جمال ہے. اس عمارت کو دیکھیں، اس کے اندر جو ہے حالانکہ انسان بنایا لیکن انسان کو اللہ نے وہ صلاحیت دی، یہ جمال لایا اس نے. اور پھر انسان جو چیز رکھتا ہے صرف چیز نہیں، اس کے اندر جمال کو دیکھنا چاہتا ہے. خالق کائنات ہے وہ، وہ کس قدر جمیل ہوگا، اس کے اسماء حسنہ سب سب ناموں سے سب سے زیادہ جمیل، بولنے میں بھی پکارنے میں بھی. سبحان اللہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نام ایسے نہیں ہیں کہ صرف بولنے میں بھی جمال نہ ہو، بولنے میں بھی جمال، لکھت میں بھی جمال، معنوی اعتبار سے بھی جمال. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ، اس کے صفات ہیں. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی اسماء حسنہ کو اگر اس کے معنی پہ غور کریں گے تو اس میں بھی آپ کو مکمل طور پر جمال نظر آئے گا.
تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے اسماء حسنہ ہیں جو ہر باب سے مکمل طور پر مزین ہیں، جمال سے، اللہ کی ذات جمال ہے، اللہ کے اسماء حسنہ جمال سے پر ہیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات جمال سے پر ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے پوری کائنات کو جمال سے بھر رکھا ہے۔ یہاں آخر میں ایک بات میں آپ کو یہ بھی بتلا دوں کہ یعنی کچھ اہل علم نے یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنہ میں سے الجمیل کا انکار کیا ہے، کہا کہ الجمیل اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے نہیں ہے۔ چھٹویں صدی ہجری کے ایک عظیم عالم دین جن کی علمی زندگی چھٹویں صدی ہجری سے جڑی ہوئی ہے، 535 ہجری سن وفات ہے ان کا، قوام السنہ لقب ہے ان کا، کیا لقب ہے؟ قوام السنہ، اصبہان کے تھے وہ، بہت عظیم عالم دین، بہت عظیم عالم دین، اسماعیل ابن محمد ان کا نام ہے، ابو القاسم کنیت ہے ان کی، اور حافظ ابن عساکر تاریخ و دمشق کے مصنف ان کے استاذ ہیں، ابو طاہر السلفی ان کے استاذ ہیں، تو بہت عظیم عالم دین، ان کی کتاب بہت مشہور ہے اس باب میں، لیکن افسوس کی بات ہے کہ وہ کتاب ہمارے پاس نہیں ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہ کتاب ہمیں فراہم فرمائیں، اللہ ہماری مدد فرمائیں۔ لیکن اس کتاب کے حوالے سے شیخ علوی بن عبد القادر الثقاف حفظہ اللہ نے لکھا ہے کہ انہوں نے لکھا کہ قال بعض اہل النظر، پھر کچھ مطلب انہوں نے کچھ عبارت جو حذف کی ہے جو مطلب موضوع سے خارج تھی، اس کے بعد لکھا کہ لا يجوز ان يوصف الله بالجميل ولا وجه لانكار هذا الاسم ايضا لانه اذا صح عن النبي صلى الله عليه وسلم فلا معنى للمعارضه۔ ایک اصول آپ نے بتلا دیا کہ کچھ اہل علم نے اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے الجمیل کا انکار کیا ہے، تو کہا کہ جب حدیث سے ثابت ہے تو کوئی وجہ نہیں نظر آتی کہ جو ہے اللہ تعالیٰ کے اس نام کو جو ہے مطلب انکار کیا جائے، اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے الجمیل ہے، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ جمیل یحب الجمال، آپ نے لکھا کہ فالوجہ انما هو التسلیم والایمان، اللہ کے رسول سے ثابت ہو جانے کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم پھر ایمان لانا ازحد ضروری ہے۔ تو بہرحال یعنی یہ مختصر سی باتیں تھیں، ہم کوشش کریں اس بات کی کہ ایک تو اللہ کے بارے میں جانیں کہ اللہ تعالیٰ جمیل ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفت جمال سے واقف ہوں، اور ہم اپنے اندرون کو جمال سے بھریں، اپنے ظاہر کو جمال سے بھریں، ایسا نہ ہو کہ ہمارے لباس میں، ہمارے کپڑوں میں، ہمارے چلنے پھرنے میں، بلکہ ہمارے جسمانی طور پر اور ہمارے رہن سہن میں اور بلکہ ہماری گفتگو میں اور ان سب سے بڑھ کر کہ ہمارے دل میں جمال ہونا چاہیے، خوبصورتی آنی چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کسی طرح سے بھی مطلب حسن و جمال میں بھی کمی آئے ہمارے اندر، اس بات کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو ہم اس بات کی کوشش کریں کہ ہمارا اندرون بھی جمال سے پر ہو، ہمارا ظاہر بھی جمال سے پر ہو، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ جمال ہے، اللہ جمال کو پسند فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے الجمیل کو آج ہم نے معلوم کیا، اللہ تعالیٰ کی معرفت ہمارے لیے ضروری ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ کو جاننے، اللہ تعالیٰ کے صفات باری تعالیٰ کو جاننے، اللہ تعالیٰ کے افعال کو پڑھنے، اللہ تعالیٰ کا مکمل اللہ تعالیٰ کی مکمل معرفت حاصل کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کی جس اللہ نے طرح کی ہمیں معرفت دی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کی قدر کرنے، اللہ کی عبادت کرنے، اللہ کے ساتھ حسن ادب سے پیش آنے کی اللہ ہمیں سعادت اور توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔